جو نبی کے میلاد پہ خوش ہوتا ہے وہ صاحب ایمان ہوتا ہے۔ اسی طرح اپنے دل میں تیار کرتے رہیے اور دنیا کے لائنوں کو بتا دیجئے، چاہے کنفرانس کا صدر لائن ہو، کوئی بھی دنیا کا کتا ہو، اس کو یہ بتا دے جو بھی زبان ہمارے نبی کے خلاف بولے گی ہم اسے کاٹ دیں گے، جو بھی انگلی نبی کے خلاف اٹھے گی ہم اس کو بازو سے توڑ دیں گے۔ جب تک نبی کے غلاموں کے اندر آخری خون کا قطرہ ہے، ایک جان تو کیا ہزار جانے نبی کے ناموس میں قربان کر دیں گے۔ بتا یہ ہے کہ یہ بازی حق کی بازی ہے، یہ بازی تم بھی ہارو گے۔ ارے ہر گھر سے نبی کا نوکر نکلے گا، تم کتنے نوکر مارو گے؟ ارے فرانس کے کتے، ابھی ماؤں نے قاضی علم الدین زمانہ چھوڑا ہو گئے، ابھی وہ مائن زندہ ہے جو علم الدین پیدا کر سکتی ہے، عبد الرحمان پیدا کر سکتی ہے، جو مالک ملک ممتاز پیدا کر سکتی ہے۔ جب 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 وہ دنیا کا کتا حضور کے ناموس پہ بکواس کرے گا، وہ دنیا کے کتے کو حضور کے غلام بتا دے گے دنیا میں رہنے کے لیے تیری کوئی جگہ نہیں ہے، وہ زبان کاٹ دو جو نبی کے خلاف بولے۔ جان وہ جان ہے جو نبی کے قدموں پہ قربان ہو جائے، اس لیے یاد کہتے ہیں ماشاء اللہ بابے جی وقار بہت ہی حقیقت اور معنویت۔